السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جی سامعین آپ یہ دیکھ رہے ہیں ان بچوں کے لیے فٹ بال خاص طور پر سنو ایف ایم 96 بلوچستان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یقیناً یہ بچے جو ہے یہاں پہ کھیلتے ہیں ان کے پاس فٹ بال نہیں تھا تو یہ سنو ایف ایم 96 کی کاوش ہے اور اسی کے ساتھ میں یہ کریڈٹ جو ہے سیکرٹری اسپورٹس عمران گچکی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اسپیشلی 96 کی پوری ٹیم کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان بچوں کے فٹ بال ملا اور ان کا جو ہنسی ہے ان کا جو مذاق ہے اس سردی میں یقیناً آپ دیکھ رہے ہیں یہ حالات